لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سورة فاتحة میں ہم نے اللہ عز و جل کی 12 صفات پچھلے درس میں پڑھی تھی آج کی درس میں ہم 12 صفات اور پڑھیں گے لیکن یہ عبد کی صفات ہے یعنی اللہ تعالیٰ کا جو بندہ ہے اس کی جو 12 صفات ہیں ان کو ہم ذکر کریں گے یہ صفات عبدیت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہم نے صفت محمود ڈسکس کی تو محمود اللہ کی صفت ہے جس کا تعلق حمد سے ہے وہ جس کی سب سے زیادہ حمد بیان کی جا رہی ہے وہ محمود ہے تو جو حمد بیان کر رہا ہے وہ کیا ہوا وہ حامد ہو گیا یعنی حمد کرنے والا اسی طرح اللہ تعالی خالق ہے تو ہم کیا ہو گئے ہم مخلوق ہو گئے جن کو پیدا کیا گیا ہے جیسا کہ اللہ تعالی سورہ 3 میں فرماتے ہیں لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم بے شک ہم نے انسان کو سب سے بہتر حالت میں پیدا کیا تو گویا ذات حق کی شان خالقیت کا ظہور انسان کی تخلیق کی صورت میں ہوا چونکہ وہ خود صاحب کمال ہے اس لیے اس نے اپنی تخلیق کے سب سے اعلیٰ نمونے کو جملہ کمالات کا نمونہ بنایا ہے اسی طرح وہ رب ہے وہ تربیت کرتا ہے تو جس کی تربیت کی جا رہی ہے وہ مربوب ہو گیا تو ہم مربوب ہیں جس کی تربیت کی جا رہی ہے تو ذات باری تعالی رب ہے اور انسان سب سے اعلیٰ اور کامل مربوب ہے کیونکہ اس کی تربیت کی جا رہی ہے رفتہ برفتہ اسے تیار کیا جا رہا ہے درجہ بدرجہ اس کے اندر اضافہ کیا جا رہا ہے فضائل و کمالات کا اسی طرح باری تعالی رحمان الدنیا ہے اور انسان اس کی رحمت کا محتاج ہے چنانچہ صحیح معنوں میں انسان وہ ہے جو یہ سمجھے کہ میں ہر وقت اس کی رحمت اور فضل و عنایت کا محتاج ہوں اسی طرح محتاج فی الآخرہ بھی ہے انسان آخرت میں بھی اللہ کا محتاج ہے لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی صفت رحیمیہ ہے کہ الرحمن فی الدنیا والرحیم فی الآخرہ کہ وہ دنیا میں رحمان ہے اور آخرت میں رحیم ہے رحیم ہوگا آخرت میں وہ مومنین کے لیے تو اللہ تعالیٰ کی شان رحیمیت سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے ہم اس دنیا میں اعمال نیک کرنے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ انہیں قبول فرمائے تاکہ ہم اس کی شان رحیمیت کے تحت جنت میں جا سکیں اچھا اسی طرح ہم غلام ہیں اس پاک پروردگار کے تو ہم مملوک ہیں اور محکوم ہیں وہ مالک ہے ہم مملوک و محکوم ہیں تو ذات باری تعالیٰ یوم جزا و سزا کے دن کا مالک ہے اور ہم اس کے آگے بحیثیت غلام پیش ہوں گے اچھا اسی طرح ہم عابد اور مطیع ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین تیری ہی عبادت کرتے ہیں تو وہ معبود ہے تو ہم عابد ہیں ہم اسی سے مدد مانگتے ہیں ہم اس کے مطیع ہیں اس کے فرما بردار ہیں عابد اور مطیع ہیں اچھا سورہ مریم کی آیہ بھی ہے کہ ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا اللہ اکبر بہت خوبصورت آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یوم قیامت کے دن جو کچھ آسمانوں اور زمین میں وہ سب کے سب رحمان کی بارگاہ میں بندے کے طور پر پیش ہوں گے تو انسان جو ہے اسے اللہ تعالیٰ نے شان عبدیت سے بھی نوازا ہے اچھا پھر مستعین اور مستمد ہے انسان کے مدد چاہنے والا ہے اپنے رب سے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ تعالیٰ مستعان ہے اور ہم مستعین ہیں اور مستمد ہیں کہ ہماری مدد کی جاتی ہے ہم مدد چاہنے والے ہیں اسی طرح اللہ ہادی ہے اور ہم طالب ہدایت ہیں ہم ہدایت چاہتے ہیں اس سے تو اب ہم طالب ہدایت ہوئے اللہ تعالی منعم ہے انعام سے اسے نوازتا ہے اور ہم پہ انعامات کیے جاتے ہیں تو ہم منعم علیہ ہوئے یعنی کہ انعام یافتہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے صحیح مسلم کی روایت ہے کتاب ہے البر والصلح اس میں روایت آتی ہے حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو جبرائیل کو بلا کر فرماتے ہیں دعا جبرائیل فقالا اس سے کہتے ہیں اس سے فرماتے ہیں میں فلاں سے محبت کرتا ہوں تو بھی فلاں سے محبت کر حضور نے فرمایا پس جبرائیل بھی اس سے محبت کرنے لگتا ہے پھر وہ آسمان میں ندا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فلاں شخص سے محبت کرتے ہیں تو
تم بھی اس سے محبت کرو. پر پس اہل آسمان اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، پھر اس شخص کے لیے اہل زمین کے دل میں محبت و مقبولیت ڈال دی جاتی ہے. اللہ اکبر. چنانچہ جس شخص پر خدا کا انعام ہوتا ہے وہ صرف خدا ہی کا نہیں بلکہ مقبول انعام بھی ہو جاتا ہے، تاکہ لوگ اس سے رغبت رکھیں، اس سے وابستہ ہوں، اور وہ بھی اس کی مصاحبت کی برکت سے خدا کے انعام کے مستحق بن جائے. اسی طرح اللہ کی ذات قہار ہے تو یہ عبد مستحق قہر و غضب ہوں گے جو اس کی بات نہیں مانیں گے. اللہ محفوظ رکھے. تو نافرمانوں کے حق میں قہار ہیں. اگر انسان اس کی رحمت اور نعمت سے منہ موڑ لے اور اس کے انعام یافتہ بندوں کا ساتھ چھوڑ کر اپنی نئی راہ نکال لے تو اس کے قہر و غضب کا مستحق ہے. جیسا کہ سورہ النساء کی آیت ہے کہ جو شخص ہدایت واضح ہو جانے کے بعد بھی رسول کی مخالفت کرے، من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى ویتبع غیر سبیل المؤمنین، اور مؤمنین یعنی خدا کے نام یافتہ بندوں کے راستے کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اپنا اختیار کر لے تو ہم اسے اس کی گمراہی میں بھٹکنے دیتے ہیں. نولیہ ما تولا ونصلیہ جہنم، اور پھر بالآخر اسے جہنم میں ڈال دیتے ہیں. وساءت مصیرا، جو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. آخری صفت مستحق دلالت، جو لوگ غضب الہی کے مستحق ٹھہرتے ہیں ان پر خدا کی شان مدلیت کا پرتو ہوتا ہے اور بالآخر وہ گمراہ ہو جاتے ہیں. خلاصہ کلام یہ ہوا کہ انسان ذات باری تعالیٰ کے انعام یافتہ بندوں کی راہ اپنا لے تو وہ بھی ان کے ساتھ مستحق نعمت اور انعام یافتہ قرار پا جاتا ہے، اور اگر ان کی راہ سے ہٹ جائے تو خدا کے قہر و غضب کا شکار ہو کر ہمیشہ کے لیے گمراہ ہو جاتا ہے. پھر اسے اپنی بدبختی و گمراہی کا کبھی احساس بھی نہیں ہوتا کہ تائب ہو جائے. وما علینا الا البلاغ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.